بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو سٹار پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ صدیوں پہلے لیمو کی کاشت بھارت میں ہوئی تھی۔ سن 200 میں اٹلی میں کاشت کیا گیا۔ اس کے بعد سن 700 میں عراق اور مصر میں، چند صدیوں بعد اسپین، پرتگال اور چین میں صلیبی جنگوں کے دوران فلسطین، اور پھر 1493 میں کولمبس کے توسط سے لیمو کے بیج امریکہ آ گئے۔ 1579 میں فرانسیسی مشینریوں نے فرانس میں لیمو کاشت کیا۔ آج دنیا بھر میں لیمو کی سالانہ پیداوار 1,39,49,600 ٹن ہے۔ بھارت، میکسیکو اور ارجنٹائن دنیا بھر میں سب سے زیادہ لیمو پیدا کرنے والے ممالک ہیں۔ ان کے بعد برازیل، اسپین، چین، امریکہ، ترکی، ایران اور اٹلی وافر مقدار میں لیمو پیدا کرنے والے ممالک ہیں۔ چین، روس، ایران، بھارت اور پاکستان میں بھی لیمو پیدا ہوتا ہے۔ لیمو کی غذائی افادیت مسلم ہے، جو ہر عمر کے افراد کے لیے مؤثر اور مفید ہے۔ لیمو دیکھنے میں تو ایک چھوٹا سا گیند نما عام پھل ہے، مگر یہ مخفی جوہر اور وٹامن سے بھرپور ہوتا ہے۔ وٹامن سی کا تو لیمو مکمل خزانہ ہے۔ وٹامن سی کے فوائد سے انکار ممکن نہیں۔ انسانی جسم میں وٹامن سی کی موجودگی صحت کی ضامن ہے، بالخصوص ہڈیوں کے امراض اور خون کی کمی کے مہلک امراض کے لیے فائدہ مند ہے۔ بچوں کی ذہنی و جسمانی نشو نما کے لیے جسم میں وٹامن سی کی موجودگی اہم کردار ادا کرتی ہے، اور چونکہ لیمو میں وٹامن سی وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، اس لیے اس کا استعمال مفید ہے۔ تخلیق کے مراحل طے کرنے والی اور شیر خوار بچوں کی ماؤں کے لیے زود ہضم ہے، بلکہ ماں اور بچے دونوں کی تندرستی کا ضامن ہے۔ دانت نکلنے کے دنوں میں بچوں کو لیمو کا رس آدھا چمچ شہد میں ملا کر دیں تو بچے اسہال سے محفوظ رہیں گے اور بآسانی دانت نکال لیں گے اور صحت مند بھی رہیں گے۔ لیمو میں وٹامن سی کافی مقدار میں موجود ہے، اسی لیے ایسے تمام امراض کے لیے لیمو شفا بخش ہے، جو وٹامن سی کے سبب انسانوں پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ نزلہ، زکام اور کھانسی بظاہر بہت عام سی بیماریاں ہیں، لیکن اگر یہ شدت اختیار کر جائیں تو مزید کئی عارضے اس کے باعث لاحق ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے مرض کے آغاز ہی سے اس کا علاج بہتر ہے۔ گیلے کپڑوں میں لیمو لپیٹ کر اوپر سے چیکنی مٹی کا لیپ کر کے گرم راکھ میں دبا دیں اور گرم گرم نکال کر نزلے کے مریض کو پلائیں، فوری فائدہ ہوگا۔ اگر اس میں شہد ملا لیا جائے تو فوری اور جلدی اثر کرے گا۔ لیمو محض مصفی خون ہی نہیں، جراثیم کش بھی ہے، اس لیے سفراوی امراض میں اکثیر ہے۔ شدید دمہ کی کیفیت میں صبح، دوپہر اور شام ایک لیمو کا عرق استعمال کرنے سے افاقہ ہوتا ہے۔ جگر اور تلی کے امراض میں لیمو کے ٹکڑے کر کے اس پر نمک چھڑک کر دن میں کئی مرتبہ نیم گرم چوسنا مفید ہے۔ لیمو کے بیج پیس کر 1 گرام انار کے پانی یا شربت میں ملا کر 2 یا 3 مرتبہ چاٹنے سے ہر قسم کی کہ آنا بند ہو جاتی ہے۔ لیمو کے چھلکوں سے حاصل کیا جانے والا تیل معدے کے لیے اکثیر ہے۔ اسہال کے مریض 1.5 پاؤ پانی میں ایک لیمو کا رس نچوڑ کر پی لیں تو فائدہ ہوگا۔ برسات کے زمانے میں عموماً ہیضے کی وبا شدت اختیار کر جاتی ہے، کبھی کبھی یہ مرض جان لیوا بھی ثابت ہوتا ہے۔ ہیضے کے مرض میں لیمو کا استعمال نہ صرف
مریض کی جان بچا سکتا ہے بلکہ اسے صحت یاب بھی کر سکتا ہے۔ ایک سالم لیمو کو چھلکوں اور بیج سمیت کھرل میں اچھی طرح پیس کر تھوڑا سا نمک ملا کر رکھ دیں اور وقفے وقفے سے تھوڑا سا مریض کو چٹائیں، بہت جلدی الٹی اور اسہال سے نجات مل جائے گی اور پیاس کی شدت بھی جاتی رہے گی۔ اگر پیٹ میں شدید درد ہو تو لیمو کے خشک 3 گرام چھلکے اور 3 عدد بڑی الائچی کو 1.5 پاؤ پانی میں جوش دے کر شکر ملا کر گھوٹ گھوٹ پینے سے درد میں افاقہ ہو جاتا ہے۔ لیمو کے بیج پیس کر 1 گرام انار کے رس میں ملا کر دن میں 2-3 مرتبہ چاٹنے سے کہ آنا رک جاتی ہے۔ کیمبرج یونیورسٹی کے ڈاکٹر بائر نے لکھا ہے، تخلیق کے مراحل طے کرنے والی خواتین کے منہ سے بکثرت لعاب بہنے کے عرضے میں اگر لیمو کے ٹکڑے دانتوں اور گالوں کے درمیان رکھے جائیں تو یقینی فائدہ ہوتا ہے۔ لیمو کی پھانکیں بنا کر اس کو ڈورے میں پرو کر دھوپ میں لٹکا دیں، جب اچھی طرح خشک ہو جائیں تو انہیں خوب باریک پیس لیں، جتنا اس کا وزن ہے اس سے 4 گنا شکر یا نمک ملا دیں۔ یہ صفوف 3 گرام پان کے ساتھ ہاضمے کے لیے مریض کو کھلا دیں۔ 4 عدد لیمو آگ پر گرم کر کے نرم کر لیں اور اس کا رس نکال کر اس میں 1 چمچ نمک ملا کر بوتل میں بھر کر بوتل کو خوب ہلائیں۔ ہر روز کھانے سے چند منٹ پہلے اس کا 1 چمچ پینے سے بدہضمی سے نجات مل جاتی ہے۔ تیز مسالوں والی غذا کھانے کے بعد اگر پیاس محسوس ہو تو کھولتے پانی میں 1-2 چٹکی چائے کی پتی کے ساتھ تازہ یا خشک پودینہ ڈال کر چائے کی طرح دم دے کر اس میں چینی اور لیمو کا رس ملا کر پینے سے کھانا بآسانی ہضم ہو جائے گا۔ روزمرہ استعمال کی کئی غذائی اشیاء کی تیاری میں لیمو اہم کردار ادا کرتا ہے، مثلا سلاد، بیکری کی مصنوعات، مرغ مچھلی اور دیگر کھانوں میں لیمو استعمال ہوتا ہے۔ بعض سالنوں کے ساتھ ہری مرچ، پیاز کاٹ کر اس میں لیمو کا عرق ڈال کر کھانے سے لذت بڑھ جاتی ہے۔ لیمو کا اچار اور مربع بھی بے حد لذیذ اور مفید ہوتا ہے۔ مرغ مچھلی اور سبزی کی ڈش میں اس کا استعمال عام کیا جاتا ہے۔ لیمو محض کھانے پینے کی اشیاء ہی میں استعمال نہیں ہوتا بلکہ دیگر اہم اشیاء میں لیمو کی موجودگی ان کی افادیت بڑھا دیتی ہے۔ پانی میں نمک ڈال کر حسب ضرورت لیمو کا رس ملا کر پینے سے نکسیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ دانتوں کی بیماری پایوریا کی صورت میں 1 پیالی عرق میں لیمو کا رس ملا کر اس سے صبح و شام کلیاں کریں۔ لیمو کا رس دانتوں پر ملنے سے دانت سفید ہو جاتے ہیں۔ لیمو کے رس میں ذرا سا نمک لگا کر برش دانتوں پر لگانے سے دانت صاف ستھرے اور مسوڑے صحت مند ہو جاتے ہیں۔ لیمو صابن، شیمپو، پرفیوم اور کاسمیٹکس میں استعمال ہوتا ہے۔ تانبا، ایلومینیم اور زنگ صاف کرنے کے کام آتا ہے۔ چونکہ جراثیم کش ہے اس لیے کیڑے مکوڑے ہلاک کرنے والی ادویات اور پانی کی کثافت صاف کرنے میں استعمال ہوتا ہے۔ مہاسوں سے چھٹکارا پانے کے لیے لیمو کا رس لگانا مفید ہے۔ زیادہ جلن کی صورت میں اس میں عرقِ گلاب، گلیسرین یا شہد ملا کر چند روز مسلسل لگانا مفید ہوتا ہے۔ ایگزیما پر لیمو کا رس لگانے سے جراثیم بھی ہلاک ہو جاتے ہیں۔ سر کا درد، بالخصوص آدھے سر کے درد میں لیمو کا چھلکا کھرل کر کے باریک پیس لیں اور پیشانی پر یہ لیپ لگانے سے گرمی میں ہونے والا سر درد بھی دور ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں لیمو کی سکنجین پینے سے جسم اور جگر کی گرمی
दूर हो जाती है। दिल की कमजोरी के लिए ये शरबत बहुत फायदा पहुंचाता है। मलेरिया और गर्मी के बुखार को दूर करता है। 1 किलो शक्कर को पानी में डालकर पकाएं। जब चाशनी खूब गाढ़ी हो जाए और तार छोड़ने लगे तो 1/2 किलो लीमू का रस, जो उसी वक्त निचोड़ा गया हो, छान कर चाशनी में डाल दें। 1-2 जोश आ जाने पर फौरन नीचे उतार लें। ज्यादा जोश से शरबत कड़वा और बदजायका हो जाता है। इसे शीशे की साफ बोतल में डाल कर रख लें और 1 गिलास पानी में 2 चम्मच मिलाकर सकंजीन तैयार करें और उसका लुत्फ लें। ये आपको शदीद गर्मी में सुकून पहुंचाएगी। लीमू महज सेहत ही का नहीं, हुस्न का भी जामिन है, क्योंकि खून साफ करता है और जिल्द के निखार में मिसाली किरदार अदा करता है। बेसन में लीमू का अर्क मिलाकर दिन में 2 से 3 मर्तबा लगाने से चेहरे के दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। लीमू के अर्क में आमला का सफूफ मिलाकर बालों की जड़ों में लगाएं तो बाल लंबे, मजबूत और चमकदार हो जाएंगे। जो ख्वातीन मोटापे से परेशान हैं, वो रोजाना सुबह नहार मुंह नीम गर्म पानी में लीमू के रस के साथ थोड़ा सा नमक मिलाकर पिए तो जिस्म से जायद चर्बी खत्म हो जाएगी। ऐसे अफराद जिन्हें तरशी से एलर्जी होती है, वो लीमू का इस्तेमाल ना करें, और अगर करें भी तो दूसरी चीजों के साथ। लीमू की तरशी से पट्ठों में दर्द होता है, गला खराब होता है, इसलिए ऐसे अमराज में मुब्तला मरीजों को लीमू खाने से परहेज करना चाहिए।